بالی ووڈ اداکاروں کی وہ بیویاں جو بزنس کر کے لاکھوں کروڑوں کما رہی ہیں، آج کل جس کے پاس بھی پیسہ آ جائے وہ بزنس کرنے کا سوچنے لگتا ہے، لیکن کہتے ہیں نہ بزنس کے لیے تیز دماغ کے ساتھ قسمت بہت ضروری ہے، یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ ایسا ہی کچھ بالی ووڈ میں بھی ہے جہاں مشہور اداکار خود تو بے حساب کما ہی رہے ہیں لیکن ساتھ ساتھ ان کی بیویاں بھی بزنس کر کے اچھی خاصی آمدن سے اپنے اثاثوں کی مالیت میں اضافہ کر رہی ہے۔ آئیے کچھ کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں۔ سنیل شیٹی کی اہلیہ مینا شیٹی ایک مشہور بھارتی ڈیزائنر برانڈ او مینا اور ایشا کی مالکن ہے، ساتھ ہی فیشن اور ریئل اسٹیٹ ایجنسی میں بھی پیسہ لگایا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ وہ فلاحی ادارے ایڈی چلڈرن آج انڈیا اون کا بھی حصہ ہے۔ شاہ رخ خان کی اہلیہ گوری خان بھی ایک کامیاب بزنس خاتون ہے، وہ انٹیریئر ڈیزائنر ہونے کے ساتھ ساتھ فلم پروڈیوسر بھی ہے۔ وہ اب تک کئی معروف شخصیات کے گھر، دفاتر اور ریستوران ڈیزائن کر چکی ہیں اور کامیابی کے ساتھ اپنا بزنس آگے بڑھا رہی ہے۔ ورون دھون نے فلم انڈسٹری کے باہر شادی کی اور ان کی اہلیہ نتاشا دلال خود بھی زیادہ لائم لائٹ میں نہیں آتی ہے۔ فیشن انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی نیویارک سے ڈگری حاصل کرنے والی نتاشا فیشن ڈیزائنر ہے اور اپنے نام سے ہی اپنا ایک برانڈ چلا رہی ہے جہاں کے برائڈل سوٹ بہت مشہور ہے۔ لیجنڈری اداکار جتیندر کی بیوی شوبھا کپور کسی تعارف کی محتاج نہیں کیونکہ انہوں نے اپنی بیٹی ایکتا کپور کے ساتھ مل کر اپنے پروڈکشن ہاؤسز بالاجی ٹیلی فلمز کے بینر تلے کافی سپر ہٹ ڈرامے، فلمیں اور ویب سیریز دی ہیں۔ ان کے پروڈکشن ہاؤس نے بھارت کی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کو آگے بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ سنجے دت کی بیوی منیتا دت بھی ایک کامیاب کاروباری خاتون ہے اور ساتھ ہی اپنے شوہر کا پروڈکشن ہاؤس بھی سنبھال رہی ہے۔ اس کے علاوہ بابی دیول، اکشے کمار، ایوشمان کھرانا اور سنجے کپور کی بیگمات بھی شوہر کے شانہ باشانہ اپنا خود کا بزنس چلا رہی ہے۔